बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। मैं हूं आतिफ आरिफ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे, एक तो इमरान खान साहब का चैलेंज, दूसरा इमरान खान साहब को साइफर की तरह तोशा खाना में भी हक़ दिफा से महरूम कर दिया गया, तीसरा सनम जावेद दस्तबरदार, और चौथा मियाँ साहब का वही राग जो मुझे क्यों सज़ा दी तो वो जज चले गए, और मरीम नवाज साहिबा ने का भी इस पर एक नया है मंतक, उस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं सनम जावेद का NA 119 से दस्तबरदार होने का ऐलान। वहाँ से मैं आपको बात बताता चलूँ कि अबाद फ़ारूक के भाई जो हैं वो लड़ रहे हैं इलेक्शन, वो भरपूर इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं, इसलिए वो अब वहाँ से हुई क्योंकि ये लेट कर दिया गया, क्योंकि मरीम साहिबा की ख्वाहिश थी कि कहीं सनम जावेद मेरे सामने ना हो, क्योंकि सनम जावेद से खौफ आ रहा था। सनम जावेद मुकम्मल तौर पर जो है वो छाई पड़ी थी, क्योंकि उनकी कंपेन करने की ज़रूरत ही नहीं थी। तो मियाँ आबाद के भी यही मामला है, लेकिन वो ज़ाहिर है वो अब कंपेन कर रहे थे उनके भाई, तो डोर टू डोर उन्होंने सारे मामलात किए, इसी वजह से जो है वो उन्होंने दस्तबरदारी का ऐलान किया। लेकिन हमारे मीडिया चैनल्स जो हैं वो कोई और चीज़ें बताते हैं, वो आपको मालूम ही है कि वो क्या बता रहे हैं। तो ये सिर्फ मनफी प्रोपेगेंडा किया जाता है, वरना इतना अगर मसला था तो इनको जो है वो सामने उनको लड़ने देते, उनके कागजात ना मुस्तरद करवाने देते। स्पेशल फरमाइश थी, ये सबको मालूम है। और दूसरा आप देखें कि मरीम अपना सनम जावेद साहिबा को फिर दोबारा गिरफ़्तार कर लिया और केस में, जलाओ गिराओ केस में। अब मकसद ये है कि तहरीक इंसाफ के अक्सरियती जो लोग हैं, या तो वो जेल में है या रूपोश है, लेकिन उसके बावजूद टांगें कांप रही हैं और ये चाह रहे हैं कि हम किसी तरीके से विन कर जाएं। और मैं आपको बताऊं कि इनको ये इतला दी गई है कि हम पूरा जोर भी लगा लें तो 30 से ज़्यादा सीटें आप नहीं जीत सकते। लेकिन उनके दावे देखें आप, वो कैसे कमाल हैं। वैसे मुझे हैरत होती है कि इतनी डटाई के साथ आके ये दावे करने कि जनाब हम सरखरू हो गए। जनाब मियाँ साहब ने आज कहा कि मेरे केसेस पर मॉनिटरिंग जज बनकर बैठने वाला इस्तीफ़ा देकर चला गया क्योंकि दाल में कुछ काला था। जनाबे वाला पूरी कौम ने देखा, जब तक आपको रियासती प्रोटोकॉल में पाकिस्तान नहीं बुलाया गया आप नहीं आए। क्या आपने रसीदें जमा कराई, लिहाजा आपने देख लिया कि कौम बेवकूफ़ बनने के लिए तैयार नहीं। आप जितनी मर्जी बयानबाजी करते रहें, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क उस वक्त पड़ता है जब कौम आपकी बातों पर ध्यान दे। लेकिन कौम ने आपकी बातों पर ध्यान नहीं देना। उन्होंने कहा मैं बेकसूर था, चीफ जस्टिस बनने वाला जज वो भी चला गया। जनाब वो भी सबको मालूम है कि किस तरह के मसाइल खड़े थे, किस तरह का दबाव था, जिस वजह से उन्होंने बेहतर जाना कि वो जाएं। लेकिन मकसद ये है कि ना आपने रसीदें दी, ना आप सुरखरू हुए। या तो एवन फील्ड की आपने रसीदें जमा करा दी होती जिसमें आपको सज़ा हुई। ये सारी दुनिया चीख चीख कर देख रही है, सारी दुनिया को मालूम है कि आपने स्वाय कतरी खत के कुछ नहीं दिया, फिर आप ये बातें करें तो वो अजीब सी बात है। और दूसरा मैं आपको एक और बात बता दूं कि जो मरीम नवाज साहिबा हैं उनका भी ये दावा है कि 8 फरवरी को 9 मई वालों को उठाकर बाहर फेंक दिया जाएगा। ये बिल्कुल बात ठीक है मरीम साहिबा, मैं आपकी बात से बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ। जिनकी फुटेज है, जो मुजस्मे उतार कर फेंक रहे हैं, जिनकी तस्वीरें मौजूद हैं, जो राना सनाउल्लाह के साथ और आपके जलसों में आगे आगे होते हैं, उनको कैसे माफ़ी मिल गई? सबसे पहले तो उनको सज़ा होनी चाहिए जो लोग कर रहे थे और जो इसके बेनिफिशरी हैं। बिल्कुल अवाम ने उनको उठाकर बाहर फेंक देना। आप जो मर्जी कर लें, आपने पूरा जबर किया, रैलियों पर छापे मारे गए लोगों के घरों पर, क्या आप लोगों को रोक पाए? लाहौर भी निकला, पूरा पाकिस्तान निकला इस जबर और इस जुल्म के माहौल में, फिर भी लोग निकले। और आपके लोग जो हैं, आपकी रैली जो थी मियाँ साहब के साथ, वो सारी दुनिया को मालूम है कि 1000 से ज़्यादा लोग नहीं थे, वो भी आपके घर के और सिक्योरिटी के लोग डालकर थे। तो ये मामला जो है, अब आप जो मर्जी कहती रहे, ये मामला तब आपके हाथ से निकल चुके हैं। मामला तो आपके हाथ में नहीं आएंगे, क्योंकि अगर आपको मांगे तांगे की हुकूमत दे भी दी जाए तो ये हुकूमत नहीं चल पाएगी, 1 साल से ज़्यादा नहीं चल पाएगी। ये चैलेंज है, आप मुंह के बल गिरेंगे, क्योंकि अवामी हिमायत हासिल नहीं। 16 माह में जो बेड़ा गर्क किया और कहते हैं अब नान इतने का हो गया, फलां का हो गया, जलसों में बता रहे हैं। तो 16 माह तो आपके भाई ने हुकूमत क्यों की?
اس کے دور حکومت میں جتنی مہنگائی ہوئی اور تھوڑے عرصے میں عوام کی کمر ٹوٹ کے رہ گئی، لیکن آپ لوگ اس کو تسلیم کر لیں گے، اس کو اپنی حکومت نہیں مان رہے۔ تو پہلے کہتے ہیں ہم نے اس کو کہا شہباز حکومت نہ لینا، شہباز صاحب نے حکومت لے لی، پھر اب بعد میں کہتے ہیں جی وہ تو عمران خان نے چیلنج دے دیا تھا۔ بھائی نہ ڈیفالٹ کا خطرہ تھا نہ کچھ تھا، آپ نے چلتی حکومت کو رخصت کیا۔ یہی وجہ ہے کہ عوام کا اعتماد نہیں تھا، اور جو لوگ آپ کو لے کر آئے عوام نے دیکھا کہ یہ پھر وہی لوگ مسلط ہم پر کر دیے گئے ہیں، اور آگے جو نگران سیٹ اپ بنا وہ بھی انہی کی مرضی کا بنا، پوری فیلڈنگ سیٹ کی گئی۔ تو لوگوں نے یہ دیکھا اور لوگوں میں غم و غصے کا اظہار کیا، اور لوگ اس ٹائم غم و غصے سے بھرپور بھرے پڑے ہیں۔ آپ نے بھی جلسے کر کے دیکھ لیے، اور ادھر سے تحریک انصاف کو آپ دیکھیں کہ اتنے جبر کے باوجود وہ کنونشن بھی کرتے ہیں تو عوام کا سمندر نکل آتا ہے باہر۔ وہ چھوٹی سی ریلی کی کال دیتے ہیں، عمران خان جیل کے اندر ہے اور کال دی پورے ملک میں، آپ نے دیکھا کہ کیا معاملات ہوئے۔ تو یہ اب معاملہ آپ کے ہاتھ سے نکل چکا ہے، کیونکہ عوام نے ووٹ ڈالا ہے، عوام کو اس بات کا شعور آ چکا ہے کہ ہماری ووٹ کی طاقت سے جو کچھ ہونا ہے وہ ہو کر رہے گا۔ اور دوسرا میں آپ کو بتاؤں، آج سائفر کیس کی طرح جو ہے وہ توشہ خانہ کیس میں بھی عمران خان کا حق دفاع اور کراس ایگزامینیشن جو ہے وہ اس کا حق ختم کر دیا گیا ہے، اس کے باوجود کہ ان کا وکیل موجود تھا وہاں پر، اور انہوں نے کہا کہ اچانک جج صاحب اٹھ کر غائب ہو گئے۔ بعد میں پتہ چلا کہ اب آرڈر ہو گیا ہے کہ یہ سرکاری وکیل ہی جو معاملات کریں گے۔ کیسی ایک طرف سرکاری طور پر ان کو کنوکٹ کیا گیا ہے اور سرکاری وکیل ہی حق دفاع کریں گے۔ یہ جناب یورپ نہیں ہے، یہ مغرب نہیں ہے، یہ آپ لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ بھی ہائی کورٹ میں جا کے اڑ جائے گا کیس، ہائی کورٹ میں نہیں تو سپریم کورٹ میں اڑ جائے گا کیس۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ صرف لاڈلے کی فرمائش ہے کہ الیکشن سے پہلے عمران خان کو سزا دی جائے تاکہ عمران خان فوری طور پر باہر نہ آ سکے جب تک کیس نہ لگے۔ تو اصل مقصد یہ ہے کہ عمران خان کو ہر صورت الیکشن سے پہلے سزا دینی ہے۔ تو یہ تو سب کو معلوم ہو چکا ہے۔ تو اس پر اس آرڈر کا وہ ہائی کورٹ میں چیلنج کرنے کا اعلان کر دیا ہے وکیل شہباز کھوسہ نے، اور وہ کہہ رہے ہیں ہم ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے، لیکن انہوں نے پوری کوشش کرنی ہے کسی نہ کسی طریقے سے، کیونکہ اسی ویک کے اندر یہ سزا دینے کی کوشش کریں گے عمران خان کو، تاکہ لوگوں میں مایوسی پھیلے اور لوگ جو ہیں ووٹ ڈالنے نہ جائیں۔ لیکن میں آپ کو یہ بات بتا دوں، یہ مایوسی نہیں پھیلے گی۔ یہ جو ٹرن آؤٹ 70% یا 60% ہونا ہے نا، وہ 90% پر بھی جا سکتا ہے غصے سے، کیونکہ ہر بندہ پھر اپنا ووٹ کا استعمال کرے گا، کیونکہ سب کو معلوم ہے کہ تحریک انصاف جیتے گی تو عمران خان باہر آئیں گے، ورنہ یہ معاملات ایسے نہیں ہوں گے۔ اور دوسری جانب عمران خان نے جو بہت بڑا چیلنج دیا ہے وہ یہ دیا ہے کہ مجھے بندے ہاتھوں سے صرف ایک جلسہ کرنے کی اجازت دے دیں، ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا جلسہ ہوگا۔ اور یہ بات بالکل حقیقت ہے۔ عمران خان کو تو آپ جلسہ دور کی بات ہے، آج آپ اعلان کر دیں کہ کل عمران خان کو رہائی مل رہی ہے، آپ کو اسلام آباد جانے والے تمام راستے بلاک نظر آئیں گے، پنڈی جانے والے، اڈیالہ جیل کی طرف جانے والے، اور جمع غفیر ہوگا، اور عمران خان کو بائی روڈ چاہے وہ زمان پارک جائیں چاہے وہ بنی گالا جائیں، ان کو کئی دن لگ سکتے ہیں، عوام کا اتنا بڑا سمندر ہوگا۔ یہ آپ دیکھ لیں، آپ نے عمران خان کو نیلسن منڈیلا بنا دیا ہے۔ عمران خان کا کوئی قصور نہیں ہے اس میں، کیونکہ آپ نے حماقتیں اتنی زیادہ کر دی ہیں، اور جو آپ کا نگران بنایا ہوا سیٹ اپ ہے وہ جس طرح جانبدار ہو کر جو کام کر رہا ہے، اس کی وجہ سے یہ سارے معاملات جو ہیں وہ آپ کے ہاتھ سے نکل چکے ہیں۔ اور ایک خبر میں آپ کو ایک اور بتاتا چلوں کہ اسٹیٹ بینک نے جو نوٹ ہیں وہ سارے دوبارہ چھاپنے کی، جو نئے نوٹ کو 1000 سے لے کر 500 سے لے کر یہ سارے نئے نوٹ انہوں نے کہا ہے کہ جدید طریقے سے، جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے چھاپے جائیں گے، جو کوئی جعلی نوٹوں کی شکایات موصول ہو رہی ہیں، تو اس سے بھی جو ہے وہ خاصا فرق پڑے گا، کیونکہ بہت سارے لوگ آپ کو معلوم ہے جن کے گھروں سے ایسے پیسے نکلتے ہیں، وہ بھی آپ کو معلوم ہے، تو ان کو بچانے کے لیے ہو سکتا ہے یہ کام فوری طور پر نہ کیا جائے، لیکن امید ہے کہ یہ کیا جائے گا۔ لیکن تحریک انصاف نے جو منجی ٹھوکنی تھی ان کی، وہ منجی ٹھوک دی ہے۔ سیمی فائنل عمران خان جیت چکا ہے، اور فائنل جو ہے وہ 8 فروری کو ہے، اور 8 فروری کو فائنل
اسی عوام نے جیتنا ہے، اسی عوام نے ووٹ ڈال کر آپ کو نشان عبرت بنانا ہے، اور 9 مئی کا حساب بھی آپ سے لے لیا جائے گا، کیونکہ 9 مئی کے جو بینیفیشری ہیں، جنہوں نے یہ حرکتیں کی، جنہوں نے یہ توڑ پھوڑ کی، ان کو سزائیں نہیں ملی، اور بے شمار لوگ جو بے گناہ ہیں وہ جیلوں میں قید ہیں، نہ ان پر ٹرائل ہو رہا ہے، یہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ اور آپ دیکھ لیں بہت سارے بلکہ اکثریتی لوگوں پر ٹرائل نہیں ہے، لیکن ریمانڈ پر جیل میں آج 7-8 ماہ ہو گئے ہیں، لوگ اندر جیلوں میں بیٹھے ہیں۔ کیا اس کا جواب کسی نے نہیں دینا؟ اس کا جواب بھی عوام نے لینا ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے لینا ہے، اور آپ نشان عبرت بنتے نظر آئیں گے۔ آپ یہ اب کہتے نظر آئیں گے کہ مجھے کیوں بلایا، مجھے کیوں بلایا، مجھے کیوں بلایا۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔